والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فعن علي بن زيد بن جدعان عن سعيد بن المسيب عن سلمان الفارسي قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان، قال: يا أيها الناس، قد أضل لكم شهر عظيم، شهر مبارك، شهر فيه ليلة خير من ألف شهر، جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا، من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه، وهو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة، وشهر المواساة، وشهر يزاد في رزق المؤمن. الحديث، یہ ایک لمبی حدیث ہے اور اسے استقبال رمضان کی تقریر ہی سمجھنا چاہیے اور یا اس کی تیاری سمجھنا چاہیے. اس حدیث کے بارے میں بعض لوگوں نے کچھ ایسی رائے بھی دی ہے کہ چونکہ روایات کے اس اعلیٰ درجے کی روایت نہیں ہے، لیکن بہرحال بڑے بڑے اہل علم جس طرح حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے اس کو المطالب العالیہ میں نقل کیا ہے، اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اسے درست سمجھتے ہیں، اور بعض دوسرے لوگوں نے بھی اسے قابل اعتبار سمجھا ہے. اور اس حدیث کے اندر ایسا کوئی لفظ نہیں ہے اور ایسی کوئی بات نہیں ہے جو حد اعتدال سے متجاوز ہو، لہذا اسے نادرست قرار دینا اتنی وہ مضبوط بات نہیں لگتی. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی آخر یوم من شعبان، شعبان کے آخری دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیا. خطبہ کا مطلب ہے تقریر، اس کو ہم تقریر کہتے ہیں، عرب اس کو خطبہ کہتے ہیں. البتہ ہم خطبہ جمعہ کے خطبے یا عید کے خطبے یا نکاح کے خطبے کو ہم خطبہ کہتے ہیں. فقال، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ایها الناس، قد اضل لکم شہر عظیم، لوگوں، تمہارے اوپر ایک بڑا مہینہ اپنا سایہ ڈالنے والا ہے، سایہ فگن ہو رہا ہے. ذوالعلال اور ذوال، ذوال سایہ کو کہتے ہیں، بادل کا سایہ ہو، دیوار کا سایہ ہو، کسی درخت کا سایہ ہو، کسی چھت کا سایہ ہو، اس کو ذوال کہتے ہیں. لمبا سایہ ہو جس میں دھوپ سرے سے نظر نہ آتی ہو. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: وَنُدْخِلُهُمْ ذِلًّا ذَلِيلًا، ذِلًّا ذَلِيلًا، گھنے چھاؤں میں ہم جنتیوں کو اور مومنوں کو داخل کریں گے. اور ذل کا معنی ایک ایسا سائبان بھی ہے جو آدمی کو مشکل اور تکلیف سے بچائے رکھے، ایک آدمی ایسی جگہ پہ ہو جس کی ہم تعبیر آبادی سے کرتے ہیں، آبادی، جس کے لیے پشتوں میں کبھی لفظ سایہ بھی استعمال کرتے ہیں، سائے تشا، سوری تشا، یعنی آبادی میں آ جاؤ، تعمیر میں آ جاؤ، کسی چھت کے نیچے آ جاؤ.
وہ مشہور حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات قسم کے لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے سائے رحمت میں پناہ دے گا جس دن کوئی اور سایہ نہیں ہوگا۔ ظاہر ہے کہ وہ جو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا جو سایہ ہوگا وہ ظاہر ہے کہ دھوپ کے مقابلے میں سایہ نہیں ہوگا۔ وہاں پہ یہ تصور کرنا کہ صرف دھوپ نہیں ہوگی، یہ اس رحمت کو بہت تنگ کرنے کے مترادف ہے۔ اللہ تعالیٰ کے خصوصی رحمت کے سائے سے مراد ایسی جگہ ہے جو سکون اور راحت اور آرام، عزت اور تکریم اور احترام اور خوف اور دہشت اور کسی بھی مشکل اور مصیبت سے بالکل بے غم رہنے کی جگہ ہو، وہاں یہ تصور ہے۔ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، اس ظل اور اس سائے کا مطلب ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ آپ تمام غموں سے بالکل بے غم ہو جائیں، تمام خوف دل سے نکل جائیں اور تمام مشکلات اور مصیبتیں اور تکلیفیں راحت اور سکون اور مزوں میں تبدیل ہو جائیں۔ تو یہاں پہ اذلکم کو ہم وسیع معنوں میں لیں گے، قد اذلکم شہر، تمہارے اوپر سایہ کرنے والا ہے ایک مہینہ۔ اب اس رمضان کا مہینہ اور اس سے سائے سے تعبیر کرنا کہ گویا کہ یہ غموں کا مداوا ہے، یہ مشکلات کا حل ہے، تکلیفوں سے نجات ہے، مصیبتوں سے نجات ہے، غم، پریشانی، پیاس، دھوپ، گرمی، تھکاوٹ، دشمن، ساری چیزوں سے گویا ہمیں ایک سایہ میسر آ رہا ہے۔ یہ تصور اس تصور کے بالکل برعکس ہے جو ہم عام مسلمان رمضان کے آنے سے دل میں رکھتے ہیں اور دماغ میں رکھتے ہیں۔ ہمارے ذہن میں تو یہ ہے کہ رمضان آتا ہے تو بس پتہ نہیں کیا کیا بلائیں لے کر آئے گا، لڑائیاں، جھگڑے، بھوک، پیاس، دل و دماغ کی خرابی، ہاں کوئی کسی کی بات کو سننے کو گوارا نہیں کر سکے گا، ہر آدمی ایک پاؤ کی بجائے دو دھڑی بن جائے، کوئی کسی کی بات کو سننے کے لیے گواہ، کوئی کسی بات کو برداشت نہیں کرے، گرمی ہوگی، پیاس ہوگی، برداشت نہیں ہوگی۔ تو یہ تصور اور وہ تصور آپس میں بالکل متضاد ہے، یہ کیوں ہے؟ آخر ہم بھی مومن ہیں، تو ہم رمضان کے آنے کو اپنے غموں کا مداوا، اپنی پیاس کا علاج، اپنی گرمی اور تپش کے مقابلے میں راحت اور سکون، اور اپنے غموں اور اپنے گناہوں اور اپنے مسائل اور مشکلات اور ان میں الجھاؤ، اس سے نجات کا ایک موقع کیوں نہیں تصور کرتے؟ حقیقت یہ ہے کہ ہم نے اسلام کو اور اسلامی احکام کو شعوری طور پر بہت کم سمجھا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ کہ ہم میں سے بہت کم لوگ شعوری طور پر مسلمان ہیں، شعوری مسلمان بہت کم۔ شعوری مسلمان اس کو کہتے ہیں کہ جس نے ایمان، اسلام، توحید، رسالت، آخرت، احکام الہی، اوامر، نواہی، ان چیزوں کو بالکل دل کی گہرائیوں تک سمجھا، اور اس کے بعد وہ سمجھتے ہوں کہ دنیا کی جو ادھر ادھر کی بانت کی بولیاں بولی جا رہی ہیں اور زندگی کے مسائل کے حل کے لیے جو مختلف فلسفے بگارے جاتے ہیں اور مختلف قسم کی پگڈنڈیاں ہیں، پتہ نہیں کہاں سے شروع ہوئی ہے اور کہاں پر ختم ہوگی،
اور درمیان میں کتنے کتنے کھڑے اور کتنے کتنے جھنگلے اور کتنی کتنی مصیبتیں منہ کھولے ہوئے سامنے سفر کے سامنے آئیں گے. ان تمام ادھر ادھر کی باندھ باندھ کی بولیوں کے درمیان ایک سیدھی شاہراہ، ایک صراط مستقیم، بالکل انسان کے تمام مسائل کے ایک بہترین حق کے طور پر ایک سیدھی شاہراہ جو بالکل خوشی، لا انتہا اور لا محدود خوشی کی طرف لے جانے والی ایک سڑک، یہ صراط مستقیم، یہ اسلام. اگر ہم اس کو اس انداز سے نہ لیں تو ظاہر ہے کہ یہ چیزیں ہمارے لیے معمہ بنیں گی. قد اضلکم شہر مبارک، تمہارے اوپر سایہ فگن ہو رہا ہے. اسلام اس کو ایک سایہ سے تعبیر کر رہا ہے، کسی مسافر کے لیے ایک گھنے درخت کا سایہ، کسی ایسے حالات میں کہ جب بارشیں نہ ہوں، مہینے مہینے بارشیں نہ ہوئی ہوں اور دور سے ایک سایہ نظر آ رہا ہو، بادل نظر آ رہا ہو اور دلوں میں یہ خوشی مچل رہی ہو کہ ابھی کی تبھی بارش ہوگی اور موسم جل تھل بن جائے گا، پانی برسے گی، پانی برسنے کے ساتھ ہوا صاف ہو جائے گی، موسم صاف ہو جائے گا، چیزیں دھل جائیں گی، سبزہ اگے گا، پانی بہے گا، گلی کوچیاں صاف ہوں گی اور زمین میں پانی ٹھہرے گا، نہریں ندیاں بھر جائیں گی، فصلیں خندزن ہوں گی، سبزہ ہی سبزہ ہوگا، موسم خوشگوار ہو. یا ایک مسافر جو بالکل صحرا میں جا رہا ہو، دور سے جب وہ تھکا ہارا ہو، اسے دور سے ایک آبادی نظر آئے، ایک تعمیر، ایک بلڈنگ، ایک قلعہ نظر آئے، وہ سمجھے کہ میرے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، رات کو آرام کے لیے میرے پاس جگہ نہیں ہے، مجھے نہیں معلوم کہاں رات گزارنی ہوگی، شاید کسی جگہ میں سو جاؤں اور سانپ اور بچھو مجھے ڈس دے، کوئی چور میرا سامان لے اڑائے، کوئی قاتل مجھے قتل کر دے. اسی خوف اور اسی ڈر کی وجہ سے کہ شاید میں کہاں رات گزاروں گا، اور دور سے اچانک اس کو ایک بہترین مزیدار قسم کی ایک تعمیر اور ایک آبادی نظر آ جاتی ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ چاہے جو بھی ہو، مجھے رات کے لیے، دن کے لیے، کسی وقت کے لیے تو ٹھہرائے گا، شاید اس میں کوئی انسان ہوگا، مجھے کھانا بھی دے گا، مجھے پانی بھی دے گا، مجھے رات کے لیے بھی ٹھہرائے گا، میں دشمنوں سے بھی محفوظ ہو جاؤں گا، اور شاید میں راستہ بھی بھٹک چکا ہوں، وہاں بھی کوئی ہوگا جو مجھے راستہ بھی دکھائے گا. پرانے زمانے میں صحراؤں میں، بیابانوں میں، دشتوں میں کچھ لوگ ایسے ہوتے تھے جو نیکی کرنا چاہتے تھے، وہ ایک بہت بڑا ٹاور بنا لیتے تھے اور اس ٹاور کے اوپر وہ رات کو ایک شمع روشن کرتے تھے جو دور سے نظر آتا تھا، اور جو بھٹکے ہوئے مسافر ہوتے تھے وہ جانتے تھے کہ دور سے ایک روشنی نظر آ رہی ہے، اور اسی روشنی کی سمت وہ بہرحال اپنے سفر کو جاری رکھتا. وہاں جا کر کوئی درویش بیٹھا ہوتا تھا، اس کے ساتھ ٹھنڈا پانی بھی ہوتا تھا، ستو بھی ہوتے تھے، رات کے لیے جگہ بھی ہوتی تھی، اسے راستوں کا بھی پتہ ہوتا تھا، وہ مسافر کو ستو بھی کھلاتا، پانی بھی پلاتا، رات کے لیے اس کو ٹھہراتا بھی، اور صبح اس کو رخصت کرتے وقت اس کو کچھ توشہ بھی دے دیتا اور کہتا کہ یہ راستہ ہے، تم کہاں پہ جہاں پہ جا رہے ہو اسے یہ راستہ. تو یہ تین مثالیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، ان میں سے کوئی بھی مثال آپ لے لیں، وہ ایک سکون، ایک راحت، ایک اطمینان، ایک خوشی کی تمنا کے حصول کی ایک جھلک یا ایک کرن ہے جو آدمی کو یہ احساس دلاتی ہے کہ چلو خوشی آ رہی ہے، اطمینان رکھو. یہ حالت رمضان کی ہونی چاہیے مسلمان کے لیے. اب آپ سروے کر رہے تو کتنے مسلمان ہمیں ملیں گے، ہم خود کتنے مسلمان ہیں، کس حد تک اس بات کو درست سمجھتے ہیں، کتنے رمضان ہمارے زندگی میں گزرے ہیں، کس رمضان کے بارے میں ہم نے اتنا سوچا کہ واقعی یہ ہمارے غموں کا مداوع، یہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یہ ہمارے دل کی خوشی کا سامان ہے، یہ ہمارے جسم کی راحت کا سامان ہے، اس میں ہمارا علاج ہے، ہمارے دردوں اور دکھوں کا علاج ہے، مداوع ہے.
وہ درد اور وہ دکھ کیا ہے، ہمیں تو اس کا بھی احساس نہیں، کیا ہم کسی درد میں مبتلا ہیں، کیا ہم کسی دکھ میں، وہ دکھ اور درد اگر ہے تو معیشت کا ہے، پیسے نہ ہونے کا ہے، بڑے بڑے بنگلے نہ ہونے کا ہے، بڑی بڑی کاریں اور بڑے بڑے بینک بیلنس نہ ہونے کا ہے، دوسروں کے مقابلے میں زیادہ دولت جمع کرنے اور اس میں ناکام ہونے کا ہے۔ جو لوگ بڑے بڑے دولت مند ہیں وہ تو ہیں اس کے پجاری بن جاتے ہیں، وہ تو ان دولت نے اپنے لیے نوکر رکھے ہوئے ہیں، حرام و حلال کی تمیز کے بغیر جنہوں نے جمع کیا ہے، اور جو سمجھتے ہیں کہ میں بھی حرام و حلال کی تمیز کی کوئی پرواہ نہیں کرتا، مجھے بھی دولت چاہیے، وہ اس کے نہ آنے میں بیچارہ پریشان ہے کہ کیوں نہیں آتی دولت، مجھ سے خفا ہو گئی ہے، وہ اسی پریشانی میں مبتلا ہے۔ بہت کم لوگ ایسے ہوں گے جو اس چیز کو صرف زادراہ کے طور پر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم حاصل کریں گے لیکن حرام و حلال کی تمیز کر کے، اور اسے آخرت کے لیے ایک سواری بنائیں گے۔ ان کے علاوہ جو درد ہیں ان دردوں کا ہمیں احساس نہیں، گناہ کے کرنے کے جو درد ہیں، اللہ تعالیٰ سے دوری کے جو درد ہیں، اللہ تعالیٰ کی باتوں پر اور اوامر اور نواہی کی طرف توجہ نہ دینے کا، کہ جو بیماری ہے وہ بیماری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دور ہوتے جا رہے ہیں، یہ بیماری ہے کہ ہم اوامر اور نواہی کی پرواہ نہیں کرتے، یہ بیماری ہے کہ ہم گناہ پہ گناہ کرتے ہیں اور ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ ہم کیا زہر کھا رہے ہیں، زہر ہمارے جسم میں سرایت کر رہا ہے لیکن ہمیں احساس نہیں، سر سے پاؤں تک گندگی میں ڈوبتے جا رہے ہیں، کوئی کتنا ڈوبا ہوگا کوئی کتنا ڈوبا ہوگا، ہمیں احساس نہیں ہے کہ ہم گندگی میں ہیں۔ یہ اصل میں گناہوں کی جو تپش ہے، اس کی جو گندگی کا جو احساس، وہ ہم سے ہم وہ احساس نہیں کرتے۔ حقیقت میں یہ دونوں باتیں جمع ہوں، ایک تو گناہ کرنے کا احساس، اللہ تعالیٰ سے دوری اور جنت سے دوری، اس کو ایک غلطی سمجھ کر، کہ یہ غلطی ہے ہماری، سفر تو جاری ہے، سفر تو جاری ہے سامنے جانے کی، اللہ تعالیٰ کے سامنے تو جانا ہے، ہم بیٹھے بھی ہیں پھر بھی جا رہے ہیں، ہم سو رہے ہیں پھر بھی جا رہے ہیں، اس طرح آپ جہاز میں سو رہے ہوں تو اس کا مطلب یہ کہ جہاز رک گیا ہے، جہاز تو جا رہا ہے، آپ سوئے ہوں آپ بیٹھے ہوں آپ جاگے ہوں، آپ سمجھ رہے ہوں کہ جا رہا ہے نہ سمجھ رہے ہوں کہ جا رہا ہے، پھر بھی وہ تو جا رہا ہے، آپ کا من آپ کی منزل قریب آ رہی ہے۔ تو یہ بنیادی چیزیں ہیں کہ یہ احساسات اگر ہمارے دل کے اندر ہوں، اور پھر ہمیں یہ بھی احساس ہو کہ ایک موقع ایسا آنا چاہیے، ایک موقع ایسا آنا ہے، دیکھیں موقع تو بار بار آتے ہیں لیکن رمضان کا موقع ایک الگ موقع ہے۔ رمضان میں کیا بات، رمضان میں یہ ہے کہ ایک ماحول بن رہا ہے، نیکی کا ایک ماحول بن رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ حقیقت میں جو چھاؤں ہیں، جو درخت ہے یا جو سایہ ہے، وہ ایک ماحول ہے، انفرادی چیزیں بہت کم انسانی زندگی کے اوپر مؤثر ہوتی ہیں اور ان کا اثر بہت دیر پا نہیں ہوتا۔ انسانی زندگی میں انسانیت کی تعمیر اور اس کی اصلاح کے لیے جو ماحول ہوتا ہے، وہ ماحول مؤثر بھی ہوتا ہے اور وہ اس کے اثرات دیر پا بھی ہوتے ہیں۔ اسی لیے تو اسلام نے اور ہر نبی نے، ہر پیغمبر نے مسلمانوں کو ایک درست ماحول بنانے پر زیادہ توجہ دی ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے اس ماحول بنانے کے راستے میں جو بڑے بڑے کانٹے ہیں ان کو دور کرنے، ان کو ہٹانے کی کوشش کی ہے، اور جب ان کانٹوں کو اس بات کا احساس ہوا ہے کہ اچھا ہمیں تو راستے سے ہٹایا جاتا ہے، تو سب سے پہلے وہ لوگ پیغمبروں کے سامنے آئے ہیں۔ قال الملأ الذين استكبروا من قومه، قال الملأ الذين كفروا من قومه، سردار، بڑے بڑے وڈیرے، صنعتکار، جاگیردار، سرمایہ دار لوگ سمجھ گئے کہ اچھا یہ تو کچھ نئی باتیں ہو رہی ہیں، اس کا مطلب یہ ہمیں راستے سے ہٹایا جا رہا ہے، فوراً وہ پیغمبر کے مقابلے میں آتے ہیں۔ تو ماحول ایک بنیادی چیز ہے، اور رمضان کے اندر مسلمانوں کے معاشرے میں کم از کم ایسا ماحول بنتا ہے،
جو ہمیں اور آپ کو یہ احساس دلاتا ہے کہ اصل چیز جس میں ہماری زندگی درست سفر کر سکتی ہے اور ہماری آئندہ نسل بھی اس میں بہتر طریقے سے اسلامی آداب و اسلامی تہذیب کے اندر پروان چڑھ سکتی ہے، وہ ایک مناسب ماحول ہے، اور وہ مناسب ماحول رمضان ہمیں دیتا ہے. یہ پہلی بات ہے اذل لکم شہر. اور دوسری بات، ان تمام باتوں میں آپ دیکھیں گے رمضان میں دو باتوں کا بڑی شدت سے ہمیں احساس دلایا جاتا ہے. اگر ہم سوچیں، پہلی بات جس کی شدت سے ہمیں احساس دلائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ تمہارے اندر تقویٰ ہونا چاہیے، خدا ترسی ہونی چاہیے، اللہ کا خوف ہونا چاہیے. اس لیے کہ روزہ تو ایک خفیہ چیز ہے، آپ اندر باتھ روم میں جا کر پانی پی سکتے ہیں اگر خدا کا خوف نہ ہو، اور باہر آ کر لوگوں کے سامنے بیٹھے کہ بھائی وہ بڑی، اور پھر لوگوں سے زیادہ دہائیاں دے کے یار بڑے سخت دن ہیں اور بڑی پیاس لگتی ہے، اور آپ نے پانی پی لیا جب آپ کو خدا کا خوف نہ ہو. تو سب سے جو بنیادی چیز ہے پہلی، وہ ہے تقویٰ کا حصول. اور تقویٰ کے حصول کے ذرائع پر کیا ہے، تو پھر آپ دیکھیں قرآن پڑھنا، قرآن سمجھنا، نمازیں پڑھنا، ٹھیک ہے، اعتکاف کرنا، اعتکاف میں بیٹھنا، اللہ کے ساتھ لو لگانا، اللہ کے ساتھ اپنا تعلق بڑھانا، یہ پھر وہ تقویٰ کا حصول ہے، یہ تقویٰ. دوسری چیز جو رمضان میں سب سے زیادہ ضروری ہے وہ ہے ہمدردی، ایثار، رحم. گویا کہ اس پہلی بات کی طرف پھر واپس آتے ہیں کہ قد ازل لکم، سایہ کیسا ہے؟ سایہ وہ نہیں ہے جو میں حاصل کر لوں. اسلام نے ایک سائبان یا ایک سائے یا ایک آبادی کا جو تصور دیا ہے، وہ حقوق لینے کے نتیجے میں نہیں، وہ حقوق دینے کے نتیجے میں دیا ہے. ایک وہ تصور ہے دنیا دنیاداروں کا تصور، کہ جب آپ لوگوں سے حقوق لے کے جمع کریں گے اور آپ کے پاس دنیا جہان کے سامان جمع ہوں گے، تو آپ پھر اس بات کے لائق ہوں گے اور کر سکیں گے کہ کیسا صاحبان اور کیسا سایہ اپنے لیے بناتے ہیں تو بنا لیں. ایک یہ تصور ہے جو عام انسانوں میں ہے اور مسلمانوں میں بھی. ایک اسلام کا یہ تصور ہے جو یہ حدیث اور قرآن ہمیں دیتی ہے. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ یہ تصور نہیں صرف کہ آپ صاحبان کو جس میں آپ دشمن سے، جس میں آپ تکلیفوں سے، دردوں سے، مصیبتوں سے بچ سکتے ہیں، وہ صاحبان وہ نہیں جو آپ حقوق لینے کے نتیجے میں حاصل کریں گے، بلکہ وہ صاحبان اور وہ سایہ اور وہ قلعہ وہ ہے جو آپ حقوق دینے کے نتیجے میں حاصل کریں. یہی وہ دوسرا سبق ہے جو رمضان ہمیں دیتا ہے کہ حقوق دینے، کسی کا خیال رکھنے، کسی بے کس اور کسی بے وسیلہ لوگوں کی حاجت روائی کر کے، کسی بھوکے اور پیاسے کی پیاس اور بھوک مٹھا کر، کسی کے سر پر سایہ کر کے دے کر، اسے کچھ دے کر جو چیزیں آپ حاصل کریں گے، ایثار کر کے، اپنی ضرورت مؤخر کر کے دوسری کی ضرورت پہلے کر کے، ایک درد کے نتیجے میں جو آپ کے دل میں انسان کے لیے، مسلمان کے لیے، مظلوم کے لیے، بے وس اور بے کس کے لیے، بے سہارا لوگوں کے لیے آپ کے دل کے اندر ہو، اس کو پروان چڑھایا جائے. اور اسی رحم، اسی ایثار، اسی ہمدردی، اسی حق کی ادائیگی، اسی کسی بھوکے، کسی پیاسے، کسی مظلوم، کسی ایسے شخص کی بے کسی کا احساس کر کے کہ اس کے سر پر کوئی سایبان نہیں، اسی سے پھر وہ نتیجہ حاصل ہوتا ہے. اور رمضان کا وہ فائدہ جو دوسرا فائدہ ہے وہ اسی سے حاصل ہوتا ہے، ہمدردی اور رحم کا وہ جذبہ، یہ اصل میں سایبان ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ اس حدیث کے اندر جو باتیں بیان کی گئی اس میں غالب اکثریت حقوق العباد کی ہے، غالب اکثریت اس میں حقوق العباد کی ہے.
یہ دو باتیں اگر آپ کے پیش نظر ہوں اور پھر آپ اس حدیث کو سنیں بھی سمجھیں بھی تو پتہ چل جائے گا کہ واقعی رمضان کیا چیز ہے اور کیوں ہمیں اس کے لیے خوش ہونا چاہیے اور ہم کس انداز سے بار بار اپنے دل کو یہ تسلی دے دے اور اپنے دل کی تربیت کر رہے کہ اس ایک ہفتے کے اندر اندر ہم اس بات ہم اپنے دل کو اور اپنے ضمیر کو اس بات پر آمادہ کر لیں گے کہ یہ تو واقعی ایک بہت بڑا موقع آ رہا ہے ہمارے لیے، یہ تو واقعی ایک درخت، ایک صحرائی سفر میں ایک گھنے چھاؤں والا درخت، سخت گرمی کے موسم میں جب پانی کا قطرہ نہ ٹپکتا ہو ایسے موسم میں ایک گھنا بادل ہے، اور ایسے گھنے بادل کہ جس کی گرج اور چمک سے یہ توقع رکھی جاتی ہے کہ ابھی برسے گا، اور کسی بیابان اور کسی دشت میں جہاں پہ ہم راستہ بھٹک چکے ہوں اور دشمن اور جنگلی جانوروں کا خطرہ ہو اور بھوک اور پیاس سے مرنے کا خطرہ ہو اور ہمیں ایک بہترین تعمیر اور ایک بہترین آبادی نظر آئے، تو جو احساس ہمارا اس وقت ہوتا ہے وہ احساس اس رمضان کے آنے سے ہمیں، یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں۔ اور اس میں پھر دہراؤں اس بات کو کہ دونوں باتیں اس کے حصول کا ذریعہ ہونا چاہیے کہ ہم ان دو باتوں کو کیسے حاصل کریں، تقویٰ کیسے حاصل کریں اور تقویٰ کے اسباب کیا کیا ہیں، قرآن، نمازیں، ذکر و اذکار، استغفار، قرآن کی سمجھ، اعتکاف اور اللہ کے ساتھ تعلق، اور دوسرا مقصد کہ اپنے دل کو اس بات پر کیسے آمادہ کریں گے اور کیسے اپنے اس دل کو سمجھائیں گے اور کیسے اپنی تربیت کریں گے، اپنے اس باغ کو اس کا مالی بن کر کیسے اس کو سجائیں گے کہ اسے حق لینے کی بجائے حق دینے میں لطف محسوس ہو، اسے دوسروں کا درد سمجھنے میں لطف محسوس ہو، اسے اپنی جیب سے زیادہ دوسرے کی جیب کا خیال یا کم از کم اس جیسا دوسرے جیب کا بھی خیال، اپنے بچوں کے ساتھ دوسرے کے بچوں کا بھی خیال، اور اپنی خوشیوں کو بجائے اس کے کہ صرف میرے لیے ہیں اپنی خوشیوں کو ان لوگوں میں تقسیم کرنے کا خیال جن کو آپ کی نسبت کسی بھی وجہ سے کم خوشیاں ملی ہیں، تاکہ ہمیں یہ احساس ہو کہ حق لینے کی بجائے حق دینے میں، روکنے کی بجائے ہاتھ کھلا رکھنے میں، اور سیلفش اور خود غرض بننے کی بجائے بادل کی طرح گرج چمک کر خوب برسنے میں، حتیٰ کہ ہر جگہ پہ برسنے میں، گلی میں، کوچی میں، کھیت میں، صحرا میں، باغ میں بھی اور صحراؤں میں، بالکل شورہ زمین پر بھی، حتیٰ کہ سمندر پر بھی، دریا پر بھی پانی برستا ہے، سمندر پر بھی پانی برستا ہے، تو اپنے آپ کو ایسا بنایا جائے، ایسا بنا الا من قال ہاکذا و ہاکذا و ہاکذا، دن ہو رات ہو جب بھی خرچ کرنے کا موقع ملے تو اس تصور کے ساتھ کہ نہیں میرے جیب میں جو کچھ ہے اور میرے پاس جو کچھ ہے یہ میرے لیے آزمائش کے لیے مجھے دیا گیا ہے، صرف میرے لیے مجھے نہیں دیا گیا، اور جن لوگوں کو مجھ سے کم حصہ ملا ہے اس میں اس کا ان کا بھی حصہ ہے، اور میں ان ساری خوشیوں کو ان کے ساتھ شریک کر لوں تاکہ وہ بھی ان خوشیوں سے فائدہ اٹھائیں، ان کو بھی احساس ہو کہ واقعی رمضان کسی رحمت کا مہینہ ہے، اور اسی وجہ سے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یزاد فیہ رزق المومن، مومن کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، صرف غریب کے رزق میں اضافہ نہیں ہوتا، مالدار کے رزق میں بھی اضافہ ہوتا ہے، بس کسی جگہ سے آ جاتا ہے، ایسا دسترخوان بچا ہوتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ پہلے بھی یہی وسائل تھے لیکن دل میں اتنی فیاضی نہیں تھی، اب دل میں فیاضی آ گئی، اب اللہ تعالیٰ نے سامنے بھی ایسی چیزیں رکھا دی ہیں کہ ہمیں احساس نہیں ہوتا تھا کہ پہلے یہ چیزیں اس طرح کی تھیں۔ یہ دو باتیں جو میں نے دوسری دفعہ بھی دہرائی، ان باتوں کو دیکھ کر اسی حدیث کا ترجمہ سنیں تب ہمیں اس کی سمجھ آئے گی اور اس کا احساس بھی ہوگا۔
ایوہ الناس قد اظلکم شہر عظیم، لوگوں تمہارے اوپر ایک بڑا مہینہ سایہ فکر ہو رہا ہے، بڑا مہینہ۔ بڑا مہینہ اس کو نہیں کہتے کہ جس کے دن خامخواہ 30 ہوں، بڑائی اسلام میں مقدار کی وجہ سے نہیں، معیار کی وجہ سے ہے۔ اسلام بڑائی میں مقدار کا نہیں، معیار کا قائل ہے، معیار کے لحاظ سے بہت بڑا۔ شہر مبارک، ایسا مہینہ ہے جو برکت والا ہے، خیر اور برکت سے بھرا ہوا ہے۔ بیکار سے بیکار مسلمان بھی اس میں آستینیں چڑھاتا ہے، نمازوں کی پابندی کرتا ہے، کچھ تہجد بھی پڑھتا ہے، کچھ نفل بھی پڑھتا ہے، کچھ نیکی کی طرف متوجہ بھی ہوتا ہے، کچھ برائیوں سے رکتا بھی ہے، کچھ مسجدیں بھی آباد ہو جاتی ہیں۔ چھوٹی چھوٹی مسجدیں لوگوں پر تنگ ہو جاتی ہیں، اور بڑی مسجدیں تو یقیناً بڑی ہوتی ہیں۔ نیکی کی طرف، رستے مسجدوں کی طرف جاتے ہیں، اذانیں ہوتی ہیں، رستے مسجدوں کی طرف جاتے ہیں، گھروں سے کھانے کی چیزیں نکلتی ہیں اور دوسرے گھروں میں جا کے پہنچتی ہیں۔ ہر شخص نیکی کی طرف آمادہ نظر آتا ہے، سارے لوگ صفائی ستھرائی کر کے کہتے ہیں مسجد کی طرف جانا ہے۔ برکت والا مہینہ، شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر، اس میں ایسی ایک رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ اس میں قرآن نازل ہوا، تو جس دل میں قرآن نازل ہوا، جس دل میں قرآن اترا ہو، وہ ہزاروں انسانوں سے بہتر نہیں ہوگا۔ تو وہ رات ایسی بن گئی ہے، تم خود ایسے نہیں بن سکتے، تم بھی اپنے آپ کو ایسے بناؤ، اس دل میں اب قرآن کو اتارو، دل میں قرآن کو اتارو، تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، اپنے ضمیر اور اپنے دل پر اس کتاب کو اتارو۔ انہ نزلہ علی قلبک، جبریل علیہ السلام نے نبی کے دل پر اتارا ہے، تم کوشش کرو کہ یہ تمہارے دل میں اتر جائے، تو پھر دیکھو کتنے لوگوں سے تمہیں بہتری ملے گی۔ اور بہتری کا مطلب یہ نہیں ہوا کہ لوگ ہار رہ کر تمہارا استقبال کریں گے، بہتری کا پتہ قیامت میں پتہ چلے گا، دنیا میں نہیں چلتا۔ دنیا کے لوگ کیا ہوں گے اور ان کی بہتری اور برتری کیا ہوگی؟ یہ ساری دنیا کے لوگ کسی کا استقبال کرنے کے لیے پوری دنیا کے کروڑوں لوگوں میں ڈائیں، لیکن خدا اللہ کے نزدیک کسی کی بڑائی نہ ہو تو کیا ہے؟ جھوٹ۔ اور سارے لوگ کسی کو پتھر مارے تو کتنے پیغمبروں کو پتھر مارے گئے ہیں؟ تو کیا وہ بڑے لوگ نہیں تھے؟ ان سے بڑے کون تھے؟ یہ بڑائی اور چھٹائی کا معیار نہیں ہے۔ بڑے بن جاؤ گے اور بڑے بننے کا پتہ ادھر چلے گا۔ جعل اللہ صیامہ فریضۃ، اللہ تعالیٰ نے اس کے روزے فرض قرار دیے، وہ قیام لیلہ تطوع، اور رات کے قیام کو نفل قرار دیا۔ تطوع اپنی خوشی سے کریں، اپنی خوشی، ومن تطوع خیرا فهو خیر له، جو اپنی خوشی سے کرے۔ خوشی سے کرنے کا مطلب نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو روکے کہ یہ تو نفل ہے، خوشی سے کرنے کا مطلب ہے کہ اپنی خوشی سے کریں، یہ تعلق کے اضافے کے لیے ہے۔ اب عجیب لوگ ہیں، کچھ کہتے ہیں فرض تو نہیں ہے، کیوں کرتے ہیں؟ بھائی فرض نہیں ہے، اس لیے کرتا ہوں۔ فرض تو فرض ہے، فرض تو ڈیوٹی ہے، وہ تو کرنی پڑے گی، اس لیے کرتا ہوں کہ فرض نہیں ہے اور میں کرتا ہوں۔ تو وہ ہے تاکہ اللہ تعالیٰ دیکھ لے کہ میں صرف ڈیوٹی والا نہیں ہوں کہ میں ڈیوٹی ادا کر کے بس کہتا ہوں کہ میں تو چلا، نہیں، میرا تعلق ہے، میں چاہتا ہوں کہ میں زیادہ قریب بن جاؤں۔ تو آپ اس کو دوسرے معنی میں کیوں لیتے ہیں؟ کچھ عجیب لوگ ہیں، دین کے نام پر ایسے باتیں کرتے ہیں۔ من تقرب فیہ بخصلۃ من الخیر کان کمن ادا فریضۃ فیما سوا، جس نے اس مہینے میں خیر کا کوئی کام کیا اس طرح ہے جس طرح کسی نے فریضہ ادا کیا باقی دنوں میں۔ ومن ادا فریضۃ فیہ کان کمن ادا سبعین فریضۃ، اور جس نے اس میں کوئی فرض ادا کیا تو اس طرح ہے جس طرح کسی دوسرے مہینے میں 70 فرض ادا کیے۔ وهو شهر الصبر، اور یہ صبر کا مہینہ ہے۔ صبر، تو صبر میں بہت سی چیزیں آتی ہیں، لیکن ہمارے ہاں بے صبری کا مہینہ ہے۔ عصر کے بعد خاص کر بازاروں میں کتنی لڑائیاں ہوتی ہیں، اور ہر ایک کہتے ہیں یار گناہ و تنشت آخر روزے دن، ہاں بیچارہ مجبور ہے آخر روزے سے، نہ لڑے تو کیا کرے؟ بھائی وہ روزے سے ہے تو لڑائی نہ کریں، روزہ لڑائی نہ کرنے کی دلیل ہے، تم اس کو لڑائی کرنے کی دلیل
قرار دیتے ہو یہ مسلمان ہے؟ ہمارے یہاں جب بھی کوئی غلطی ہوتا ہے کہتے پاکستان ہے، تو مجھے تو اتنا غصہ آتا ہے کہ بھائی پاکستان پسند نہیں ہے تو ہندوستان چلے جاؤ، چھوٹی غلطی کوئی فرد تمہارے حق میں غلطی کرے یار پاکستان ہے نسوں، بھائی خدا کا خوف کرو، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اس ملک کی قدر کیا ہے، کسی ایک شخص کی وجہ سے، کسی دو اشخاص، کسی لاکھوں بے دینوں کی وجہ سے تم اپنے اس کو آگ لگا دو گے، یہ تو بات. اور دوسرے کہتے ہیں بس اسلام دینو، مطلب اسلام نہ کر نہ نہیں، بس تو مسلمان دینو، بس یا پاکستان کو گالی دیں گے یا اسلام پر طعنے کریں گے اور یا روزے پر ساری برائیاں اس کے سر تھوپیں گے، نہ مسلمان صحیح بن گئے اور نہ صحیح پاکستانی بنے، کچھ بھی نہیں بنے، ادھر ادھر کیا بس پتہ نہیں کچھ بھی نہیں بنے، نہ ہی بنے نہ شی بنے، پتہ نہیں کیا چیز بنے، ایسا تو نہیں ہونا چاہیے. وَشَهْرُ الصَّبْرِ وَالصَّبْرُ ثَوَابُهُ الْجَنَّةِ، اور صبر کا ثواب جنت. کہتے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا، صبر کا پیمانہ ایسا ہونا چاہیے جو قیامت تک لبریز نہ ہو سکے، صبر کو سمندر ہونا چاہیے. یہ اپنے آپ کو بھی کہتا ہوں آپ کو بھی کہتا ہوں، بس ہمیں پتہ نہیں، یہ اردو نے اور یہ محاورات نے بھی ہمیں خراب کر دیا، برباد کر دیا. صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا، بس ایک دن صبر کیا اور دو، یہ بھی اللہ نے فرمایا وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ، اپنے رب سے ملنے تک صبر کرتے رہو، اِلَى لِقَاءِ رَبِّكَ فَصْبِرْ، قیامت تک جب اپنے رب سے ملاقات ہو اس وقت تک صبر کرتے رہو. وَالصَّبْرُ ثَوَابُهُ الْجَنَّةُ وَشَهْرُ الْمُعَاصَاتِ، ہمدردی کا مہینہ ہے. اب دیکھیں حقوق العباد کو گنتے جائیں، حقوق العباد میں صبر کی بھی بڑی اہمیت ہے، اور مواسات، وہ شہر المواسات، ہمدردی کا مہینہ ہے. صرف یہ نہیں کہ جتنی چیزیں بازار میں اچھی لگے تو لاتے رہو لاتے رہو، سمجھ میں آ گئی بات؟ اور پھر سامنے اتنا اتنا رکھو کہ پھر کھاتے کھاتے ہل نہ سکو. اور بچپن میں ہم سنا کرتے تھے یہ تراویح ویسے تو نہیں، یہ تراویح اسی لیے تو ہے کہ دن کا کھانا آپ رات کو بھی کھانا پڑتا ہے اور ڈبل کھانا پڑتا ہے، اور چیزیں تو ویسے بھی افطاری میں زیادہ ہوتی ہے، تو پھر آدمی ہل نہیں سکتا، تو ان کو ہضم کے لیے تر تر کر کے اس کو 20 رکعت مزید تاکہ یہ ہضم ہو جائے. یہ ہمارے مسلمانوں کا تجربہ، خود میں نے سنا ہے ایک دفعہ نہیں، عام بات تھی. اب بھی دیہاتوں میں یہ بات ہے، دیہات کے شیروں میں کون سے اللہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک ہی چیز ہیں. ہاں شیروں والے اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم بڑے اللہ میں بنے پڑتے ہیں، دین کے لحاظ سے تو سارے کوڑے ہیں، کون سے اللہ میں بنے بیٹھے بیٹھے ہوتے ہیں. شہر المواسات و شہر یزاد فیہ رزق المومن، اور ایسا مہینہ ہے جس میں رزق مومن کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. مومن غریب ہو، فقیر ہو، درویش ہو، اس کے دسترخوان پر بھی کچھ نہ کچھ ملتا ہے، دوسرے مہینوں کے بنسبت اس کے دسترخوان میں زیادہ کچھ ہوتا ہے، کہیں سے بھی آتا ہے لیکن آتا ہے. من فطر فیہ صائما، پھر حقوق العباد، من فطر فیہ صائما، جس نے کسی روزہ دار کو روزہ افطار کرایا، کان لہ مغفرۃ لذنوبہ، یہ اس کے گناہوں کی بخشش ہوگی. وعتق رقبته من النار، اور اس کی گردن جہنم سے آزاد ہوگی، اس کی گردن جہنم سے آزاد ہوگی. وکان لہ مثل اجرہ من غیر ان ینقص من اجرہ شیء، کسی کے کھجور پر یا کسی کے افطاری پر افطار کرتے وقت یہ نہ سوچو کہ میرا ثواب لو، روزہ میں نے رکھا اور ثواب تم لے اڑے، اللہ کے ہاں ثوابوں کی کمی نہیں ہے، تمہارا ثواب کم نہیں ہوگا، اس کے ثواب میں اضافہ ہوگا، وہ اپنی طرف سے اللہ دے گا، تمہاری طرف تمہارے جیب سے نہیں دے گا. اللہ تعالیٰ پر اتنی کنجوسی کا گمان کیوں کرتے؟ قلنا یا رسول اللہ، تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے افطار اور غریب کے کھانے پر زیادہ توجہ دی اور زیادہ اہمیت بتائی تو ہم سمجھے کہ تو بڑا ضروری کام ہے، تو ہم میں سے ہر ایک کے پاس تو اتنا نہیں ہوتا کہ وہ کسی کے روزہ افطار کرائے. یا رسول اللہ سے قلنا یا جدو ما یفطر الصائم، ہم میں سے ہر ایک کے پاس تو اتنا کچھ نہیں ہوتا کہ وہ کسی روزہ دار کا روزہ افطار کرائے. دیکھیں ان لوگوں کی بات،
فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ فرمایا، یوت اللہ هذا الثواب من فطر صائما على مذقة لبن، دودھ نہیں دے سکتے ہو تو دودھ کی لسی دے دو، دودھ میں پانی ملا کے لسی دے دو، یہ ثواب تمہیں بھی ملے گا، اس شخص کو بھی ملتا ہے جو دودھ دینے کی بجائے دودھ کی لسی دے، پانی ملا دودھ دے کسی کو، ظاہر ہے بیچے گا تو نہیں، افطار کرائے گا، اور تمرت یا ایک کھجور کسی کو دے، اور کھجور بھی نہ ہو اور شربت میں مین، ادھر سے پانی لا کر گلاس میں کسی کو دے دے، یہ بھی نہیں کر سکتا، پانی تو ویسے بھی پڑا ہوا ہے، تو کہیں پانی کا گلاس بھر کے کسی کو دے دے کہ ہاں جی یہ لے لو افطار کر لو، نیکی میں آگے جانا چاہیے، موقع مواقع تو ملتے ہیں۔ ومن اشبع صائما، اور جس نے روزہ دار کو پیٹ بھر کے کھلایا، جی بات مجھے اس وقت زیادہ آتی ہے، کراچی والے خفا نہ ہو اگر کبھی اس کو سن لے، کراچی میں میں دو 92 میں تھا تو 17-18 پروگرام ساتھیوں نے رکھے تھے کہ افطار کا، وہ واقعی افطار کا پروگرام تھا، بس افطار کے علاوہ وہ کچھ نہیں دیتے، پھر میں ایک گھنٹہ گھر جا کر اپنے رشتہ داروں کے گھر جا کر پھر کھانا کھاتا تھا، بس وہ صرف افطار ہی ہوتی تھی، پتہ نہیں انہوں نے کہاں سے یہ بات سیکھی ہے کہ بھائی آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ مہمان کو بلاتے ہیں تقریر بھی کا تقریر کے بغیر افطاری بھی نہیں دیتے، اور جب دیتے ہیں تو پھر صرف افطاری دیتے ہیں، اور کہتے ہیں کھانا کھانے کے لیے پھر جائیں۔ ومن اشبع صائما، اور جس نے کسی روزہ دار کو پیٹ بھر کے کھلایا، سقاہ اللہ من حوض شربتا لا یظما حتی یدخل الجنہ، اللہ تعالیٰ میرے حوض کوثر سے قیامت کے دن اس کو اتنا پلائے گا کہ وہ اس وقت تک پیاسا نہیں ہوگا جب تک وہ جنت پہ جائے، جنت میں جانے سے پہلے اس کو پیاس نہیں لگے۔ یہ کس چیز کے بدلے؟ کیا آپ کسی بھوکے کو کھانا کھلائیں؟ کتنے بھوکے ہمارے ان گلیوں میں پھرتے ہیں، کاغذ چننے والے، کچرا چننے والے، کسی نے پوچھا ہے آج تک ان کے کہ بیٹا تم نے کھانا کھایا؟ کوئی مسلمان آپ جا کے اس پورے حیات آباد میں سروے کر لیں کہ ایک مسلمان آپ کو نظر آئے کہ اس نے کبھی ان چھوٹے چھوٹے بچوں سے پوچھا ہو جو کاغذ چنتے ہیں اور جو کچرا چنتے ہیں کہ بیٹا تم نے آج صبح چائے پی ہے، تم نے آج کھانا کھایا؟ نہیں کھایا ہے تو آئے میں کھڑا ہوں۔ تو یہ ہماری حالت ہے، اور پھر گلے اور شکوے کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ رحم نہیں کیا اور وہ فلان رحم نہیں کیا، کم از کم سوچنا تو چاہیے۔ جی، ومن اشبع صائما وهو الشهر اوله رحمت، ایسا مہینہ ہے جس کا پہلا حصہ رحمت ہے، ظاہر ہے کہ رحمتیں شروع ہو جاتی ہیں، اور رحمت کے نتیجے میں واوسطہ مغفرت، پھر آدمی کو رحمت کا احساس ہوتا ہے، تو وہ پہلے ہی عشرے میں اور دوسرے عشرے میں اتنی نیکیاں کرتا ہے کہ اس کی مغفرت ہو جاتی ہے، مغفرت ہو جاتی ہے، گناہ دھل جاتے ہیں۔ وآخره عتق من النار، اور اس کا آخری حصہ اس بات کا اعلان ہے کہ جہنم سے نجات مل گئی، یہ بہت بڑی بات ہے، کل آپ نے سنا درس میں قرآن میں کہ من یصرف عنہ یومئذ فقد رحمہ، سورہ انعام، جس سے جہنم کا عذاب اس دن ٹل گیا، بس یہ بڑی، وذلک الفوز المبین، یہ نمایاں کامیابی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت، اور اس کے نتیجے میں جب عذاب جہنم کا عذاب ٹل جائے تو یہ نمایاں کامیابی۔ ومن خفف عن مملوکہ فیہ، جس نے اپنے کسی غلام اور اپنے کسی نوکر سے آسانی پیدا کر دی، آسانی پیدا کر دی، ہم تو اپنے گھر کے لوگوں کو بھی آسانی نہیں پیدا کرتے، ہم بھی روزے سے ہوتے ہیں، وہ بھی روزے سے ہوتے ہیں، بس ہمارا مزاج ایسا ہے کہ ہم اسی طرح تکیہ لگائے بیٹھے ہیں، کیوں تیار نہیں ہوا وقت پر، نمک کیوں کم ہے، یہ ٹھنڈا کیوں پڑ گیا ہے، اس کو دوبارہ گرم کر دیں، یہ چیز تو کم، یہ اس میں یہ نہیں ڈالا، اس میں وہ نہیں ڈالا، وہ پلیٹ کم ہے، وہ چمچ کم ہے، وہ اس طرح، اس میں میٹھا کم ہے، اس میں وہ زیادہ ہے، اس میں مرچ زیادہ ہے، ہم تو اتنا خدا کا خوف نہیں رکھتے کہ ہم اپنے گھر کے لوگوں کے لیے سہولت پیدا کر دیں، غلام کے لیے اور نوکر کے لیے سہولت پیدا کرنا تو دور کی بات ہے، لیکن اسلام کے نظر میں یہ تو نہیں تھا کہ ایک آدمی اپنے گھر کے لوگوں کے لیے سہولت پیدا کرنے کی بجائے ان کا تھانے دار بن جائے،
ان کا مالک بن جائے، نعوذ باللہ ان کا خدا بن جائے، کوئی ماشاء اللہ ایڈمنسٹریٹر بن جائے گھر میں، یہ چیزیں سوچنے کی. تم بھی روزے سے ہو، باقی لوگ بھی روزے سے، کچھ نہ کچھ تو چلو، اور کچھ نہیں تو تسلی کی خاطر تو بھی کچھ نہ کچھ مدد تو کر لو، یا کم از کم اپنے دماغ اور دل پر جبر کر کے افطاری کے وقت خاموش تو ہو جاؤ، اگر کوئی چیز دل کو اچھی نہ لگے تو برداشت کر لو. یہ بھی ہم نہیں کرتے. من خفف عن مملوکی، جس نے اپنے مملوک، اپنے غلام، اپنے زیر دست، ہم مملوک کا ترجمہ زیر دست کریں گے، جو آپ کے ہاتھ کے نیچے ہے، جس کے اوپر آپ کا حکم چل رہا ہے، اپنے زیر دست سے کچھ آسانی پیدا کی، آسانی پیدا کر لو. ہم مشکل پیدا کرتے ہیں رمضان میں. غفر اللہ له، تو اللہ تعالیٰ اس کو بخشے گا، بڑی بات. غفر اللہ له وأعتقه من النار، جہنم سے اس کو آزاد کر لے گا. اور حمام نے اس روایت میں اضافہ کیا ہے، فاستکثروا فیہ من اربع خصال، ان چار چیزیں زیادہ کر لو، خصلتان ترضون بها ربکم، دو چیزیں تو ایسی ہے جس کے ذریعے تم اپنے رب کو راضی کر لو گے، وہ خصلتان لا غنى لکم عنہما، اور دو چیزیں ایسی ہیں جو تمہارے فائدے کی ہے اور تم اس سے بے حاجت نہیں ہو. فاما الخصلتان اللتان ترضون بها ربکم، دو باتیں جس کے ذریعے تم اپنے رب کو راضی کرو گے، فشہادت اللہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ بہت پڑھ، اشہد اللہ لا الہ الا اللہ بہت پڑھتے رہو، غیبتیں کرنے کی بجائے روزے لنڈے، روزے کا وقت گزاری کرنے کے لیے کہ بس روزہ جو ہے نا وہ تھوڑا سا وقت گزاری ہو جائے اور جلدی گزر جائے، تو غیبتیں ہوتی ہیں، ویسے ادھر ادھر کی باتیں بہت باتیں ہوتی ہیں. اس کے بجائے شہادت اللہ لا الہ الا اللہ وأن محمد رسول اللہ، وہ تو ہے نا صاحب، وتستغفرونه اور استغفر اللہ پڑھو، اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرو. وأما اللتان لا غنى لكم عنهما، دو باتیں جو تمہارے لیے ضروری ہیں اور ویسے بھی تم مانگو گے، وہ کیا ہے؟ فتسألون اللہ الجنة، اللہ سے جنت مانگو، وتعوذون به من النار، اور جہنم سے نجات کی دعا مانگو. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. زمنگا خون زیادہ سے بیمار ہے بولتا، بلکہ اگر دھوڑا من گری زمنگا چاہے درس من گری ہوں، وہ پختہ کے لیے تکلیف دے.